بسم اللہ الرحمن الرحیم، ترمذی شریف میں ایک روایت ہے، وہ آپ لوگوں کے لیے بہت بہترین روایت، اس کو سمجھیے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دوستی میں بھی آپ اعتدال رکھیں اور دشمنی میں بھی اعتدال رکھیں۔ اب اس حدیث کو ذرا سمجھیے، کیا زبردست تعلیم تھی اللہ کے رسول کی۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ جو دوست تمہارا آج بن کر بیٹھا ہے، ہو سکتا ہے کہ کل تمہارا دشمن بن جائے، اور جو دشمن آج تمہارا بن کر بیٹھا ہے، ہو سکتا ہے کہ آئندہ چل کر وہ تمہارا دوست بن جائے، اور دوست جب بن جائے گا تو پھر بہت دقت ہوگی۔ سمجھیے گا، یہ جو ابھی دوست بن کر تمہارا بیٹھا ہے، دوستی جس سے تعلق بہت اچھا تعلق ہے، آپ اس سے راز کبھی بیان نہ کریں، اپنی کمزوریاں کبھی بیان نہ کریں، اپنی برائیاں اور اپنی غلطیاں کبھی بیان نہ کریں۔ چاہے جتنا اچھا دوست ہو، غلطی مت کریے گا۔ کیوں؟ آئندہ اگر خدا نخواستہ اللہ ایسا نہ کرے، اگر وہ آپ کا دشمن بن جائے، تو آپ کا تو سب کچھ اس کو پہلے سے معلوم ہے، آپ کی تو حالت بری ہو جائے گی جب وہ آدمی جو ہے دوست جب دشمن بن جائے گا۔ اسی لیے اس کو سمجھیے گا، اللہ کے رسول نے کیا زبردست تعلیم دی ہے، دوستی میں اعتدال رکھیں، اتنا کھلم کھلا دوستی نہ کریں کہ جس سے بعد میں اگر وہ دشمن بنے تو پچھتانا پڑے آپ کو۔ اور اسی طرح دشمنی میں بھی ذاتی عداوت مت رکھیے گا، کسی سے کوئی اختلاف ہے، غصہ ہے، آپ اس کو اس طرح اظہار کریے گا، وہ الگ بات ہے، ذاتی طور پہ اس کی ذات کو اٹھا کر کبھی بھی دشمنی مت کریے۔ کیوں؟ کیونکہ اگر وہ بائی چانس اللہ چاہے، خدا خواستہ اللہ کے چاہنے سے اگر وہ دشمن آپ کا دوست بن گیا، پھر آپ تو اس کے سامنے اپنی نظر بھی اٹھا کر دیکھ نہیں پائیں گے، اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر گفتگو نہیں کر پائیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ آپ نے تو اس کی ذاتی دشمنی اس سے کی ہے، آپ نے تو اس کے ساتھ وہ حرکت کیا ہے کہ جس سے آپ اس کے ساتھ ہم کلامی کرنے سے بھی پیچھے ہٹنے لگیں گے۔ اسی لیے دوستی میں بھی آپ اعتدال، درمیانہ راہ اختیار کریں، اور دشمنی میں بھی حد سے تجاوز نہ کریں، ورنہ بعد میں آپ کو پچھتانا پڑے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھتا کرے، بہت اہم گفتگو ہے۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں۔ نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔